Latency period. During the latency period, little girls and little boys try to socialize only with members of their own gender. यहाँ पर सेम जेंडर के साथ वो फ्रेंडशिप डेवलप करते, सोशलाइज करते हैं खुद को. And Freud posits that children do this as to help minimize the awareness of sexuality. और यहाँ पर अकॉर्डिंग टू सिगमंड फ्रॉइड के बच्चे ये इस वजह से करते हैं ताकि वो अपनी सेक्सुअलिटी की अवेयरनेस को मिनिमाइज़ करे, उसको सोशलाइजेशन जो है उनको हेल्प करे इन मिनिमाइजेशन ऑफ सेक्सुअलिटी. तो सेक्सुअलिटी की अवेयरनेस चूँकि बहुत ज़्यादा हो रही थी फेलिक स्टेज में, फेलिक पीरियड में, तो इस वजह से वो लेटेंसी पीरियड में वो कहते हैं कि अनकॉन्शियसली वो लोगों के साथ फ्रेंडशिप डेवलप करता है, सेम जेंडर के साथ जो है सोशलाइज करते हैं ख़ुद को ताकि सेक्सुअलिटी की अवेयरनेस जो है वो मिनिमाइज हो जाए. Thus they continue the process of sexual repression that began in the previous stage, or for those who successfully made it through the Oedipal complex and Electra complex. और ड्यूरिंग जो है लेटेंसी पीरियड वो कहता है कि ये सेक्सुअल रिप्रेशन कंटिन्यू होती है, और ऑडिपल और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स फेलिक स्टेज में है, तो फेलिक स्टेज में ये शुरू हो जाती है सेक्सुअल रिप्रेशन. डिफेंस मैकेनिज़्म सेक्सुअल अर्जेस को रिप्रेस करते हैं, भूलने की कोशिश करते हैं, और ये जो है प्रोसेस इस स्टेज में कंटिन्यू रहता है. लेकिन लेटेंसी स्टेज में ये दोबारा जो है वो अपनी जो है वो सेक्सुअल फीलिंग्स की तरफ आते हैं और सेक्सुअल एनर्जी को फर्दर जो है वो कंट्रोल नहीं कर सकते. जेनिटल स्टेज. व्हेन एडोलेसेंट्स बिगिन puberty, they enter the fifth stage of psychosexual development. तो psychosexual development की जो है वो फिफ्थ स्टेज में बच्चा तब इंटर होता है जब वो puberty जो है वो उसकी स्टार्ट हो जाती है. They develop secondary sexual characteristics, for example pubic hair. तो यहाँ पर जितने भी secondary sexual characteristics है, either वो बॉय के है या गर्ल के है, वो स्टार्ट हो जाते हैं, तो पता चलता है कि जेनिटल स्टेज जो है वो स्टार्ट हो गई है. The onset of the physical sexual characteristics reawakes people's sexual urges, and thus they are no longer able to successfully repress their sexual desires, impulses and urges. यहाँ पर ये कहते हैं कि जब फिज़िकल सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स बच्चों की जो है वो इस स्टेज पर जो है वो इस स्टेज में ऑनसेट होता है, वो डेवलप होते हैं, तो ये जो है कैरेक्टरिस्टिक उनकी सेक्सुअल अर्जिस को भी जगा देती है, एक्टिवेट करती है, या उनको दोबारा जो है वो उनकी ये जो है वो सेक्सुअल अर्जिस जो है वो इंक्रीज़ होती है या री अवेक होती है. उनकी यही जो है वो अर्जिस या जो भी एनर्जीज़ है ये दोबारा जो है वो रीअपेयर होती है. दे आर नो लॉन्गर टू एबल सक्सेसफुली रिप्रेस. और चूँकि अब इनके फ़िज़िकल सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स भी डेवलप हो गए, तो अब इस स्टेज पर ये जो कहते हैं ये लोग अपनी सेक्सुअल डिज़ायर को फर्दर रिप्रेस नहीं कर सकते, सेम सेक्सुअल इम्पल्सिस को और अर्जिस को भी जो है वो ये जो है फर्दर सक्सेसफुली रिप्रेस नहीं कर सकते और इनके कंट्रोल से निकल जाते हैं. दे बिगेन सर्चिंग फॉर अ मैरिटल मेट विद whom they can share sex and intimacy. और यहाँ पर ये अपोजिट जेंडर के साथ ख़ुद को एसोसिएट करते अपने लिए मैरिटल पार्टनर ढूंढते हैं ताकि उनके साथ ये अपनी सेक्सुअलिटी, सेक्स नीड और इंटेंसिटी जो है वो शेयर कर सके. Summary of Freud on personality. Freud's psychoanalytic theory has provoked a number of criticism. अब इस थ्योरी पे यहाँ तक जो है वो स्टेजेस तक उसकी पर्सनैलिटी की जो है वो थ्योरी कंप्लीट हो जाती है, लेकिन आफ्टर हिस थ्योरी उस पर काफ़ी क्रिटिसिज्म भी आई. तो वो क्रिटिसिज्म ये है.
थ्रू आउट साइको एनालिटिक थ्योरी पे जो क्रिटिसिज्म आई है उसमें से हमारे पास नंबर 1 जो है वो लेक ऑफ सपोर्टिव साइंटिफिक डेटा, चूँकि उसने ये अपने पेशेंट से ये डेटा कलेक्ट किया था, नॉर्मल लोगों से नहीं लिया था और कोई साइंटिफिक प्रोसीजर यूज़ नहीं की थी, तो इसको हम कहेंगे कि उसके पास सपोर्टिव साइंटिफिक डेटा नहीं था। A theory's inadequacy in making predictions. अब उसकी थ्योरी में जो है वो प्रेडिक्टिबिलिटी भी नहीं है, उसकी थ्योरी जो है वो प्रेडिक्ट नहीं कर सकती, क्योंकि वो हर एक चीज़ अनकॉन्शियस पे डाल रहा है और अनकॉन्शियस में हर एक चीज़ की जो है वो जस्टिफिकेशन है, हर एक चीज़ की नॉलेज है, लेकिन वो जो है तो कोई जो है स्पेसिफिक जो है उसको प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, या जो है उसकी थ्योरी में ये ख़ासियत नहीं है कि वो किसी भी बिहेवियर को, किसी भी इमोशंस को, किसी भी थॉट को प्रिडिक्ट कर सके। वो कहते हैं कि हर एक चीज़ आपके अनकॉन्शियस कंट्रोल में है। इट लिमिटेशंस ओवर द रिस्ट्रिक्टेड पॉपुलेशन ऑन विच इट इज़ बेस्ड। और उसने ये थ्योरी कुछ ख़ास लोगों को लेके, अपने पेशेंट्स को लेके रिस्ट्रिक्टेड पॉपुलेशन को लिया था और इस पे ये थ्योरी बनाई थी। नॉर्मल लोगों पे नहीं थी, जनरलाइज नहीं किया था उसने, कुछ ख़ास लोगों को लिया था। लेकिन रिसर्च, अगर हम साइंटिफिक कहते हैं किसी रिसर्च को, तो वो इस तरह होती है कि तमाम लोगों पे वो चीज़ एप्लीकेबल हो। स्टिल द थ्योरी रिमेन्स पॉपुलर, और जो है बावजूद इन क्रिटिसिज्म के इसकी थ्योरी आज तक जो है वो पॉपुलर है और सिगमंड फ्रॉइड का नाम जाना जाता है, उसका काम जो है वो एक्नॉलेज किया जाता है। For instance, the Neo-Freudian psychoanalytic theorists built upon Freud's work, although they placed greater emphasis on the role of the ego and paid greater attention to social factors in determining behavior. अब इसके बाद जो है नियो फ्राइडियन आए और उन्होंने जो है वो फ्रॉइड के काम जो है वो को बेस बनाया, और उन्होंने जो है ज़्यादा एम्फसिस, ज़्यादा फोकस ईगो के रोल पे, उनका जो है वो उनकी कंट्रीब्यूशन ईगो के रोल पे थी। और इन्होंने सेक्सुअल फैक्टर्स को इग्नोर किया, सेक्सुअल फैक्टर्स के बजाय सोशल फैक्टर्स को अटेंशन दी, और ये बताया कि हमारे बिहेवियर के बिहाइंड सोशल फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, ना कि सेक्सुअल फैक्टर्स या सेक्सुअल एनर्जी। तो नियो फ्राइडियन ने जो है वो, नियो फ्राइडियन में अना फ्रॉइड थी जो कि फ्रॉइड की डॉटर थी, और उसने जो है वो डिफेंस मैकेनिज़्म पे फर्दर काम किया, और बाकी जो है वो कई जो है डिफेंस मैकेनिज़्म उन्होंने जो है वो डेवलप किए, उन्होंने डिफेंस मैकेनिज़्म पे काम किया। इसके बाद जो है वो, और इसके साथ साथ सोशल फैक्टर्स जो है उसको डिग आउट किया और सोशल फैक्टर्स पे काम किया। Evaluating the psychoanalytic perspective, where Freud's theories were Freud's theories the best of his time, or were they simply inaccurate या incorrect? Current research contradicts many of Freud's specific ideas. अब फ्रॉइड्स की थ्योरीज़ के बारे में बताते हैं कि ये अपने टाइम में बहुत बेस्ट समझे जानते थे, बट क्या ये इनकरेक्ट है? मींस फ्रॉइड की थ्योरी के बारे में बताते हैं कि अपने टाइम में वो बहुत फेमस था, लेकिन क्या हम सिंपली कह सकते हैं कि वो इनकरेक्ट था जो उसने बताया था? सो करंट रिसर्च कंट्रोडिक्ट्स मैनी ऑफ फ्रॉइड स्पेसिफिक आइडियाज़। फ्रॉइड्स के कुछ स्पेसिफिक आइडियाज़ है, जिस तरह उन्होंने बात की थी जो लिबिडो पे, सेक्सुअल एनर्जी पे, कि हर एक चीज़ के बिहाइंड आपका सेक्सुअल मोटिव इन्वॉल्व होते हैं, तो ये करंट रिसर्च जो है इसके साथ कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है। डेवलपमेंट डज नॉट स्टॉप इन चाइल्डहुड, उसमें से एक ये पॉइंट भी है, उसने कहा था कि आपके 5 ईयर्स में आपकी पर्सनैलिटी डेवलप होती है, लेकिन डेवलपमेंटल साइकोलॉजी के मुताबिक आपकी ग्रोथ जो है, या आपकी मेंटल ग्रोथ या फिज़िकल ग्रोथ जो भी है, वो सिर्फ चाइल्डहुड में स्टॉप नहीं होती, ये आपकी टिल डेथ आपकी ग्रोथ होती रहती है, मेंटल ग्रोथ होती है। तो उसका ये पॉइंट भी जो है वो रिसर्च
کے ساتھ کانٹراڈکٹری ہے کہ اس نے کہا تھا کہ چائلڈہڈ میں آپ کی پرسنالٹی ڈیولپ ہو جاتی ہے، اسٹاپ ہو جاتی ہے، لیکن ڈیولپمنٹ اسٹاپ نہیں ہوتی. سلپس آف ٹنگ آر لائکلی کمپیٹنگ نوڈس ان میموری نیٹورک. اس نے کہا تھا کہ آپ کے سلپ آف ٹنگ جو ہوتے ہیں، مینز آپ ایک بات بولنا چاہتے ہو، آپ غلط بولتے ہو، تو یہ جو ہے وہ اس نے کہا تھا کہ آپ کی میموری نیٹ ورک میں نوڈس ہوتے ہیں. ابھی کوگنیٹیو سائیکالوجی کہتے ہیں کہ آپ کی میموری جو ہے نیٹ ورک میں کوئی دو آئیڈیاز اوور لیپ ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے سلپ آف ٹنگ ہوتا ہے. لیکن فرائڈ نے کہا تھا کہ نہیں، انکانشیس پہ آپ ایک بات کہنا چاہ رہے تھے اور آپ نے دوسری بات کہی، تو جو آپ کے منہ سے، ٹنگ سے جو بات نکلی وہ ایکچوئل ہے. یہ بھی غلط تھا کیونکہ اب میموری پہ کام ہوا ہے اور میموری میں یہی جو ہے وہ اٹینشن، کنسنٹریشن، اوور لیپنگ کو پڑھتے ہیں کہ نہیں، کچھ آئیڈیاز جو ہے وہ اس کی انٹینسٹی جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے، یا دو آئیڈیاز اوور لیپ کرتے تو اس میں سے ایک آئیڈیا آپ کے وربل جو ہے یا سلپ ہو جاتے آپ اور وہ بول لیتے ہو. ڈریمز میں ناٹ بی انکانشیس ڈرائیوز اینڈ وشز. اور فرائڈ نے کہا تھا کہ ہمارے ڈریمز، وشز سارے انکانشیس ہے، لیکن یونگ نے پھر فردر اس پہ کام کیا کہ تمام ڈریمز، ڈرائیوز جو ہے وہ آپ کے انکانشیس نہیں ہوتے، اس کو ہم سب کانشیس میں لا سکتے. کچھ چیزیں، کچھ وشز آپ کی جو ہے وہ سب کانشیس میں ہوتی ہے. Freud and personality. Freud's ideas a scientific theory. Theories must explain by observations and offer testable hypotheses. اب سائنٹیفک تھیوری کے لیے ہونا چاہیے کہ آبزرویشنس جو ہے وہ ایکسپلینیٹری ہو. تھیوریز جو ہے وہ آبزرویشن کو ایکسپلین کرے اور کچھ ٹیسٹیبل ہائپوتھیسز دے، اور جو ہے اس مطلب جو ہائپوتھیسس اسٹیٹمنٹ کی فارم میں ہوتی ہے اس کو فردر جو ہے وہ ہم ٹیسٹ کر سکے. فیو آبجیکٹیو آبزرویشنس اینڈ فیو ہائپوتھیسز. تو آبزرویشنز ہونی چاہیے، ہائپوتھیسز ہونی چاہیے. فرائڈ تھیوریز بیسڈ آن ہز ریکلیکشن اینڈ انٹرپریٹیشن آف پیشنٹس، فری ایسوسیشن اینڈ ڈریمز، سلپ آف ٹنگ. فرائڈ کی تھیوری جو تھی وہ ریکلیکشنز اینڈ انٹرپریٹیشن پہ بیسڈ تھی، پیشنٹس کی فری ایسوسیشن، ڈریم، سلپس اور سلپ آف ٹنگ. اس کا سمپلی مطلب یہ ہے کہ فرائڈ کی جو تھیوری تھی اس میں آبزرویشنز اور ہائپوتھیسز نہیں تھی، اس کی تھیوری بیس تھی انٹرپریٹیشن اور ریکلیکشن پہ. اور وہ اس کو انٹرپریٹیشن وہ کہاں سے کرتا تھا؟ پیشنٹس کی فری ایسوسیشنز، ڈریمز اینڈ سلپ آف ٹنگ سے، جو کہ نان آبجیکٹیو میتھڈ سے. فری ایسوسیشن، ڈریم، سلپ آف ٹنگس یہ کوئی آبجیکٹیو میجرز نہیں تھے، کوئی جو ہے وہ سائنٹیفک آبزرویشن نہیں تھی، اور اس کی بیسس پہ وہ انٹرپریٹیشن کرتا اور اپنی تھیوری اس کے اوپر بیس تھی. تو یہ جو ہے اس نے سائنٹیفک پروسیجر یوز نہیں کیا، آبزرویشنز نہیں یوز کیا، آبجیکٹیوز نہیں یوز کیے اور ہائپوتھیسز یوز نہیں کیے. تو اس وجہ سے سائنٹیفکلی اس کی تھیوری جو ہے وہ اتنی ورکیبل نہیں ہے. ڈز ناٹ پریڈکٹ بیہیویئر اور ٹریٹ. اور اس کی یہ جو ہے وہ ایک اس کا ڈرا بیک یہ بھی تھا کہ وہ بیہیویئر کو پریڈکٹ نہیں کر سکا اور ٹریٹ کو. سو یہ جو ہے وہ سارا جو ہے وہ فرائڈ کے اوپر کرٹیسزم ہے، جو کہ باقی جو ہے وہ تھیورسٹ نے، باقی اسکول آف تھاٹ کے ماننے والوں نے اس پہ ریس کی کرٹیسزم. اور فردر اس پہ جو ہے وہ آگے کام ہوا ہے، وہ ہم جو ہے وہ ڈفرینٹ جو ہے اس کو پڑھیں گے. ہیومنسٹک یا جو ہے وہ سوشل کوگنیٹیو یا جو ہے وہ ٹریٹ پرسنالٹی تھیوری میں ہم اس کو کور کریں گے.
سائیکو ڈائنامک تھیوری، پرسنالٹی تھیوریز. سورس آف انفارمیشن اباؤٹ پرسنالٹی ہمیں کہاں سے ملتا ہے؟ obtained فرام ایکسپرٹ انالسٹ فرام پیپل ان تھیراپی. اب یہاں پر ہمیں کسی کے پرسنالٹی کے بارے میں انفارمیشن کہاں سے ملتی ہے؟ لوگوں سے، ان لوگوں سے، پیشنٹ سے جو کہ تھیراپی میں انٹر ہوتے ہیں. تو جن کی تھیراپی ہوتی ہے ان سے ہمیں رچ انفارمیشن ملتی ہے، اور ایکسپرٹ انالسٹ جو ہے وہ ہمیں پرووائڈ کر سکتے ہیں. ایکسپرٹ انالسٹ مینس سائیکو انالسٹ یا سائیکو تھراپسٹ ہمیں پرووائڈ کر سکتے ہیں پرسنالٹی، لوگوں کی پرسنالٹی کے بارے میں انفارمیشن. کاز آف بیہیویئر، تھاٹس اینڈ فیلنگس. اب ہمارے پاس جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو سائیکو انالیٹک پرسنالٹی تھیوری کسی بیہیویئر، تھاٹس اور فیلنگس کے بیہائنڈ کاز کا ہمیں کیسے پتہ چلتا ہے؟ یہ کہاں سے؟ تو انکانشیس انٹرنل کانفلکٹ سے ایسوسیٹیڈ ود چائلڈہڈ ایکسپیرینسز. اور ہم نے کہا تھا کہ آپ کی چائلڈہڈ میں کچھ جو ہے وہ سٹیجز ہوتی ہے اور کچھ ایونٹس ہوتی ہے جس سے ہر بچہ جو ہے وہ گرو تھرو ہوتا ہے. تو یہاں پر کچھ کانفلکٹ سے ارائز ہوتے ہیں، اور انکانشیس انٹرنل کانفلکٹ سے ہمیں انفارمیشن مل سکتی ہے. آلسو unconscious conflicts between pleasure seeking impulses and social restraints. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پلیجر اور ریئلٹی کے درمیان جو کانفلکٹ تھا، تو پلیجر سیکنگ امپلسز ایٹ سے آتی ہے اینڈ سوشل ریسٹرینٹس فرام ایگو. تو یہاں پر جو ہے انکانشیس کانفلکٹ جو ہے وہ یہاں سے بھی ہمیں کسی بھی بیہیویئر، تھاٹ اور فیلنگ کے بیہائنڈ ریزن یا کاز یہاں سے ملتی ہے. دے آؤٹ لک آن ہیومنس. انہوں نے جو ہے وہ ہیومن کو بہت نیگیٹیولی جو ہے وہ ایکسپلین کیا. سائیکو ڈائنامک تھیوری نے ہیومن کے نیگیٹیو اسپیکٹ کو زیادہ ایکسپلین کیا. کمپریہنسونیس آف تھیوری، سو اٹ از ویری کمپریہنسو، انڈرسٹینڈیبل ہے. مینس سارے جتنے بھی کانسیپٹ ہم نے پڑھے تو اس کا کوئی نہ کوئی لاجک ہمیں مل رہا ہے. تو کمپریہنسو کام کیا ہے، بہت زیادہ کام کیا ہے اس پہ. Now, many are called neo-Freudians. All place less emphasis on sex. اب جو نیو فرائیڈینز ہے، جو فرائڈس کو جنہوں نے شروع میں فالو کیا اور پھر اپنی تھیوریز میں چینج لائے، ان کو نیو فرائیڈینز بولتے ہیں، اور انہوں نے سیکس پہ کم فوکس کیا. کارل یونگ جو ہے وہ پہلے فرائڈ کا فالوور تھا، پھر اس نے اپنی تھیوری جو ہے وہ سائیکو انالیٹک تھیوری جو ہے وہ ڈیولپ کی. از اپوز ٹو سائیکو ڈائنامک. اس نے پرسنل ورسز کلیکٹیو انکانشیس پہ کام کیا. اس نے انکانشیس کو سپلٹ کیا انٹو پرسنل اینڈ کلیکٹیو انکانشیس. اس نے ساتھ ساتھ جو ہے انٹروورژنز اینڈ ایکسٹروورژن کو ایکسپلین کیا، اور اس نے بتایا کہ ان دونوں کے درمیان بیلنس لانا جو ہے وہ ضروری ہے. الفریڈ ایڈلر جو ہے اس نے کام کیا اسٹرائیونگ فار سپیریورٹی، موٹیویشن ٹو ماسٹر انوائرمنٹ. انوائرمنٹ کو ماسٹر کرنے کی جو موٹیویشن ہے، اس نے کہا تھا یہ کسی بھی انڈیویجول کی نیڈ ہوتی ہے فار سپیریورٹی. نوشن آف این انفیریورٹی کمپلیکس، اور اس نے انفیریورٹی کمپلیکس کو بھی ایکسپلین کیا. اب یہاں پر جو ہے وہ ہمارے پاس جو تھرڈ ہے وہ ہے کیرن ہارنی. پرسنالٹی از کلچر رادر دین بایولوجیکل. سائیکو ڈائنامک میں فرائڈ نے کہا تھا کہ ہماری جو ہے وہ ہر ایک سٹیج کا کوئی نہ کوئی بایولوجیکل فنکشننگ کے ساتھ جو ہے وہ ایسوسیشن ہوتی ہے. لیکن کیرن ہار نے جو کہ نیو فرائیڈین میں آتے، اس نے کہا تھا کہ ہماری پرسنالٹی جو ہے وہ زیادہ تر یا میجورٹی کلچرل بیسڈ ہے رادر دین بایولوجیکل. مینس ہماری پرسنالٹی جو ہے وہ شیپ ہوتی ہے کلچر میں، یا کلچر کی وجہ سے شیپ ہوتی ہے، نہ کہ بایولوجیکل فیکٹرز کی وجہ سے. تو یہاں پر سائیکو ڈائنامک جو ہے پرسپیکٹیو بیہائنڈ پرسنالٹی جو ہے وہ ختم ہو گیا. نیکسٹ ہم انشاءاللہ ہیومنسٹک پڑھیں گے. اللہ حافظ.